ईद है, यौम सईद है, खुशियां बांटने और गले लगाने का दिन है, गम मिटाने का दिन, तलखियां भूल जाने का दिन। लेकिन हमारे दरमियान कुछ घराने ऐसे भी हैं जहां ईद की मुसर्रतों से बढ़कर वतन की अजमत पर जवान बेटे की शहादत पर फरते मुसर्रत आंसू की सूरत जाहिर होती है। ये लोग वो हैं जिनके जवान बेटे सरहदों पर दुश्मन का निशाना बने या दहशत गर्दों से लड़ते हुए जान से चले गए। ये बामुराद और सरफराज लोग हैं जो फौजी वर्दी को शहादत का एजाज बख्शते हैं। आइए शहीद कैप्टन फराज इलियास के अहले खाना से आपको मिलवाते हैं। बूढ़े माँ बाप और बहन भाइयों की ये ईद कैप्टन फराज शहीद के बगैर कैसे गुजरेगी, उन्हीं से जानते हैं। मैं अल्लाह के फजल व करम से अपने बेटे की शहादत पर बहुत दिली तौर पर खुश हूँ कि अल्लाह पाक ने मुझे इस इनाम से नवाजा कि मुझे शहदा की फ़ैमिली में शामिल होने का शरफ़ हासिल हुआ। एक मेरा कैप्टन फराज बेटा ही नहीं, बहुत से माओं के बेटे जो शहादत में गए हैं, मैं उनके लिए भी अल्लाह पाक से यही तवक्कुआत रखता हूँ कि अल्लाह ताला उनको भी उनकी शहादत को कबूल फरमाए। मेरा बेटा कैप्टन फराज इतना निडर, इतना बहादुर और हर तरह से जितना भी उसके बारे में मैं कुछ कहूँ वो कम है। उसमें मोहब्बत, उसमें बहादरी, उसमें सारी चीज़ें, उसमें अहलियत सर्व करने के लिहाज से बहुत ही उसमें टैलेंट थे। कैप्टन फराज जब छुट्टी घर पे आया हुआ था, माह रमज़ान चल रहा था, 2 या 3 रमज़ान को वो यहाँ से छुट्टी गुजार कर जब वापस गया तो बखैर आफ़ियत हम सब अहले खाना उसके साथ मिले और उसके लिए दुआओं के साथ उसको रुखसत किया। अरसा 3 माह जब उसका मुकम्मल हुआ तो हमने उससे मोबाइल पर रब्ता किया और उससे पूछा कि फराज घर पे आने का कोई प्रोग्राम है। तो फराज ने बताया कि अबू जी मेरा ऑफिसर जो मुझे यहाँ से रिप्लेस करेगा वो 15 तारीख को पहुँच रहा है और मैं इंशाअल्लाह ताला निकल आऊँगा। तो अल्लाह ताला को ये मंजूर नहीं था, तो जो कुछ अल्लाह की तरफ से हुआ मैं उस पर बहुत साबर हूँ। हाँ, इसमें कोई शक नहीं है कि फराज जो है मेरे साथ बहुत ज़्यादा मानूस था और सबसे ज़्यादा मेरे से प्यार करता था। मैं अपनी कौम को यही पैगाम देना चाहता हूँ कि हम इस मुल्क के पासबान हैं और हम पाकिस्तान की हिफाजत नहीं करेंगे तो पाकिस्तान हमारे हाथों से निकल जाएगा और हम हर कुर्बानी देने के लिए अपने मुल्क के लिए तैयार हैं। मैं तो बस बैठी हुई थी अचानक से, तो भाई नहीं, इतना पहले से नहीं मुझे पता था। तो जैसे घर में आम रूटीन में रहते हैं, पहले तो अयाज़ को ही पता था, तो लेकिन जैसे अचानक से बताया तो वो तो आप लगा लें कि वहाँ क्या बच्चे आए हैं जज साहब के, तो उन्होंने मुझे मैंने कहा ये आप लोग अचानक से भाई कैसे आ गए, जब भी आते हैं तो बता के आते हैं। तो वो आई है तो अचानक से मैंने कहा तो बस आकर बैठी है, तो उसने कहा कि मैंने कहा नहीं, मैंने कहा मुझे यकीन नहीं आया, मैंने कहा नहीं। 10 माह होने को हैं, लेकिन हर लम्हा हर कभी नहीं ये हुआ कि जिस दिन मुझे फराज याद ना है। उसका तो मोहब्बत करने का ही अंदाज़ ही अलग से था। माशाल्लाह बच्चे तो सब में सही अटैचमेंट है, बहुत प्यारे बच्चे हैं अल्लाह ने हमें दिए हैं। ये भी अल्लाह का हम जितना भी शुक्र अदा करें इतना ही कम है, लेकिन फराज का मोहब्बत करने का अंदाज़ ही अलग था। बैठी हूँ, सर मेरी जैसे गोद ऐसे बैठी हूँ, गोद में उसने सर रख देना मेरे पास बैठ के, और भाई इतना तंग नहीं करता था, बहुत ज़्यादा भाई ख्याल रखता था हमारा भी, हर वक्त ही वो खुश रहता था। बचपन में भी माशाल्लाह जैसे भाई कहते हैं बहुत खुश था, और उसमें कोई नहीं इतनी कोई ख़ास तब्दीली आई। माशाल्लाह मेरे 3 बेटे आर्मी में, लेकिन मैंने कभी नहीं सोचा, क्योंकि मैं तो खुद अपने मियाँ के साथ आर्मी हो रही हूँ। स्कूलिंग तो उसकी माशाल्लाह बड़ा ही हो गया था, तो हम लोग उस वक़्त में क्या हैदराबाद में थे, गुजरांवाला में थे, तो उसको एडमिशन नहीं मिल रहा था। तो वही उसने कहा सीट खाली नहीं है एपीएस में, तो हम लोग उन्होंने कहा कि सिर्फ एक 1 क्लास में है, तो हमने कहा चलो आप इसने 1 में ही दाखिला दे दें। उसने एक दिन भी नहीं पढ़ा था स्कूलिंग में। फिर हमने उसे तो मैं गई हूँ तो प्रिंसिपल कहती है मैम आपका बेटा ना छोटा है
تو ہم اس کو پریپ میں کر دیں. تو میں نے کہا چلو آپ پریپ میں کر دیں. ادھر سے اس نے ماشاءاللہ شروع کیا تھا. لیکن وہ ہے کہ جس دن وہ لمحہ تھا اس وقت تو بڑا ایک دھچکا سا لگا تھا. تو میں نے کہا کہ شاید اس دن میرا روزہ بھی تھا. میں نے کہا شاید کیا پتا آپ کو ویسے روزے کی وجہ سے, کام کی وجہ سے, اس وجہ سے آپ کو لگا ہے اس ٹائم. لیکن میں نے پھر بھی اتنا تھوڑا سا نہیں, ایاز کو پتا تھا لیکن اس نے مجھے نہیں بتایا تھا. سب سے, بھابھیوں سے, بھائی بہن بھائیوں پہ, سب پہ بڑی محبت, بہت ہی کہتے ہیں اتنی تعریف اس کی کروں اتنی ہی کم ہے. بہت پیار کرنے والا, کیئرنگ تھا, سب کا بہت خیال رکھتا تھا. بعض دفعہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ فوج بھائی کھا گئی ہے, یہ میں آپ کو ضرور کہوں گی کہ میں تو زیادہ نہیں, لیکن میں کہتی ہوں ان ماؤں سے, میں نے کہا نہیں, یہ دیکھیں یہ ایک جاب جو ہمارے بچے کرتے ہیں, اگر ہم, اب میرا بیٹا شہید ہو گیا ہے تو میں اب میرے 2 بچے ہیں, ان کو میں گھر میں بٹھا لوں؟ نہیں, تو ملک ہے تو ہم ہیں, سارے بچے ہی ہمارے, اگر نہیں ہمیں کوئی وہ نہیں ہے. مجھے دکھ ہے کہ بھئی میرا بچے, تو اچھی بات ہے, خوش نصیب ہیں ہم والدین جن کے بیٹے کو, میرے بیٹے کو شہادت ملی, اور میں بہت خوش ہوں. اللہ کا لاکھوں کروڑوں شکر ہے. بھائی کی کمی کو تو ہر لمحے ہی محسوس کرتے ہیں, اور کیونکہ بینگ فوجی بھی اور اس سے پہلے بھی میرا ایج فیلو بھی ہے, ہم لوگ اسکولنگ ہماری کٹھی رہی ہے, تو وہاں سے اگر ہم اپنا مطلب چائلڈہڈ میموریز سے سٹارٹ کریں تو ابھی تک سارا ٹائم ہم نے اکٹھے گزارا ہے, ایز اے بڈی, ایز اے گڈ فرینڈ, رادر ایز اے بیسٹ فرینڈ. تو ظاہر سی بات ہے ابھی اس چیز کو فیل تو کرتے ہیں, بٹ یہ ہے کہ بس اللہ تعالیٰ کی رضا ہے, تو اللہ کی رضا میں بس راضی ہیں. ہمارا بڑا اچھا ایکسلنٹ بانڈ ہے اس سے, کیونکہ ہم ایک تو دونوں, مطلب میں پہلے پاس آؤٹ ہوا, اس کے بعد بھائی چھوٹا وہ بھی پھر پی ایم اے ٹریننگ, مطلب سیم ایک ہی ہم نے آلموسٹ روٹین فالو کی ہے. اس کے بعد وہ پھر آرڈننس میں چلا گیا, پھر اس کو ایس ایس جی میں آنے کا بھی شوق تھا. تو وہ ایک قسم کا ہمارا جو ہے نا, کیونکہ پروفیشنلی بھی اور ادروائز ایج گیپ بھی نہیں تھا, تو فرینکنیس لیول ہر لحاظ سے بڑا اچھا بانڈ تھا. فادر آرمی سے ہیں تو بس بچپن سے ہم نے دیکھا ہی فوج کو ہے, فادر کو دیکھا ہے یونیفارم میں, اس کی ایک اپنی ایک افیکشن ہے, ایک فیسینیشن ہے. تو اس کے بعد پھر میں بھی مطلب فیملی میں سے پہلا ہوں جو آرمی میں گیا ہے, تو اس کے بعد چھوٹا بھائی بھی آبویسلی وہ ایک آپ اپنے بڑوں کو دیکھتے ہیں گرو کرتے ہوئے, وہ یونیفارم پہنتے ہوئے, تو اس کی فیسینیشن ہوتی ہے. ہم اصل میں فوجی لوگ جو ہوتے ہیں نا, زیادہ تر جو ہماری پروفیشنل چیزیں ان کو گھر پہ ڈسکس نہیں کرتے. تو وہ جو ہماری جو آؤٹ فٹ ہوتی ہے یا جو یونٹ ہوتی ہے جہاں پہ ہم سرو کر رہے ہوتے ہیں, جنرلی وہی ہماری فیملی بن جاتی ہے. تو اسی لیے اس سے پہلے بھی میں نے یہ, مطلب یہ تو بھائی ہے میرا, اس سے پہلے بھی میں نے کافی مطلب دیکھے ہیں, کلوز فرینڈس ہیں, لوگ ہیں جو شہید ہوئے ہیں, تو آپ کو بعد میں پتہ چل رہا ہوتا ہے ان کی چیزیں جو انہوں نے شیئر کی ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ, کیونکہ پیرنٹس کو, فیملی کو ایسا سچ بندہ نہیں انوالو کرتا ان چیزوں میں, کیونکہ کام ہی ہمارا ایسا ہے نا, ہارڈ جاب ہے. تو باقی وزیرستان کے حالات تو شروع سے ہی ہمیں پتہ ہے. میں خود جس ایریا میں میرا بھائی شہید ہوا ہے, ایگزیکٹلی 11 کور اسی ایریا میں 9 ڈیو کے انڈر ہم نے بھی آپریٹ کیا. میں اس ٹائم بھی آپس ایریا میں ہی, مطلب وہاں سے فری ہو کر ہی میں کوئٹہ گیا تھا. تو میرا خیال ہے کہ اگر آج ہم چین کی نیند ہمارے لوگ سوتے ہیں تو وہ اسی وجہ سے سوتے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنی جان کی بازی لگا رہے ہیں. اور یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے. میں ایسے بڑے لوگوں کو جانتا ہوں جہاں پہ ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے ملک کو کھانے والے بہت ہیں. میں ایسے بہت لوگوں کو جانتا ہوں جو اس ملک کے لیے مرنے سے پہلے 1 منٹ بھی نہیں سوچیں گے. وہ مطلب اللہ پاک نے ان کے اندر ایک ایسا بہادری کا ایلیمنٹ رکھا ہے کہ وہ بس بغیر سوچے کود پڑتے ہیں. تو انہی کی وجہ سے یہ ملک قائم ہے. تو میں تو بس یہی کہوں گا کہ آپ ان لوگوں کو ایڈمائر کریں, ان لوگوں کو اپریشیٹ کریں, یا ایٹ لیسٹ اگر آپ اپریشیٹ نہیں کر سکتے تو غلط مت کہیں.